अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजर्रब वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफ़ा बहुत ही बाबरकत, बहुत ही मुजर्रब है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलत व बरक़ात हैं। आप इस वजीफे को करें और इस अजीम अमल के मोजज़ात आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज मैं आपको तमाम बीमारियों का इलाज, तमाम गमों और परेशानियों से निजात का तरीक़ाकार बताऊंगी। गमों और बीमारियों से दूर रहने के लिए सदका किया करें। सदका आपने कैसे करना है और किस तरीके से करना है, ये बात मैं आगे चलकर आपको बताऊंगी। इसी के साथ मैं आपको एक हदीस नबवी बताती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, अपनी बीमारियों का इलाज सदके से किया करो। एक और हदीस में है, सदका गमों, परेशानियों, मुसीबतों को टाल देता है। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा सदका खैरात किया करें ताकि आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां खत्म हो जाएं, तमाम बीमारियां खत्म हो जाएं और आप खुशहाल जिंदगी गुजार सकें। सदके का तरीका बताने से पहले मैं आपको एक सच्चा वाकया बताती हूँ जो कि मेरे उस्ताद मुहतरम ने मुझे बताया था। अरब कंट्री में एक शख्स ऑफिस में काम कर रहा था। उसे फोन आ गया कि तुम्हारी वालिदा अस्पताल में दाखिल है, बहुत सख्त बीमार हो चुकी हैं, जल्दी से पहुंचो। वो जल्दी से अस्पताल जाने के लिए निकला तो आगे क्या देखता है कि रास्ते में बिल्ली का एक बच्चा है जिसकी एक टांग खराब है और वो बोल रहा था। उसने सोचा ये भी एक जान है। उसे उस बिल्ली के बच्चे पर तरस आ गया और वहां से एक दूध वाली दुकान पे वो चला गया और वहां से दूध लिया और वो दूध उस बिल्ली के बच्चे के आगे रख दिया और फिर अस्पताल चला गया। और जब अस्पताल पहुंचा तो डॉक्टरों ने कहा कि अब तुम्हारी वालिदा बहुत बेहतर हैं। वो जल्दी से वालिदा के पास जाता है, वालिदा को तंदुरुस्त देखकर बहुत खुश होता है और माँ से कहता है कि ये आपको शिफा कैसे मिली। तो वो कहती हैं कि बेटा, मैंने ख्वाब में एक बिल्ली के बच्चे को हाथ उठाकर मेरे लिए दुआ मांगते देखा और अल्लाह तबारक व तआला ने बिल्ली के बच्चे की दुआ सुन ली और मुझे शिफा नसीब फरमा दी। अल्लाह अकबर। ये हकीकी वाकया है और हकीकत बात है कि सदका हजार बलाओं को टालता है, हजार बीमारियों को खत्म करता है, हजार मुश्किलात को हल करता है। सदका करने की तलकीन हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलात वस्सलाम ने भी हमें की है कि सदका हर बीमारी का इलाज है। मेरे भाइयों और बहनों, रोजाना की बुनियाद पर जितनी आपकी हैसियत है, अपनी हैसियत के मुताबिक कुछ रुपए पैसों का सदका लाजम किया करें। अगर आप में से कोई बीमार है या आप खुद बीमार हैं तो जो बीमार है उसका नाम लेकर कुछ पैसे रुपए किसी जरूरतमंद गरीब को दे दिया करें। या अगर आपके पास ज्यादा पैसे हैं, आप ज्यादा ताकत रखते हैं, तो रोजाना 3 या 7 अंडे लेकर दे दिया करें। या आप रोजाना 1 पाव या आधा किलो गोश्त लेकर किसी गरीब को दे दिया करें। गोश्त बड़ा भी हो सकता है, मुर्गी का भी हो सकता है, गोश्त कोई भी हो सकता है। गोश्त लेकर आप सदका कर दिया करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी बीमारियों का इलाज सदके से किया करो। तो रोजाना सदका लाजम किया करें। अगर आप रोजाना सदका नहीं कर सकते तो 1 महीने बाद कोई 500 या 1000 या इससे ज्यादा आप किसी जरूरतमंद, किसी गरीब को दे दिया करें। या इससे ज्यादा अपनी हैसियत के मुताबिक हर महीने किसी गरीब को कुछ रुपए पैसे दे दिया करें। अगर आप किसी गरीब को इकट्ठे पैसे नहीं दे सकते तो आप रोजाना 10 या 20 रुपए अलग निकाल के रख दिया करें और वो किसी जरूरतमंद को दे दिया करें। और अगर आप रोजाना नहीं दे सकते तो उन 10 या 20 रुपए को आप अलग कहीं रख दें और 1 महीने बाद आप वो किसी जरूरतमंद गरीब को दे दिया करें। आजकल मांगने वाले बहुत ज्यादा हो गए हैं, लोगों ने मांगने को पेशा बना लिया है, इसलिए आप मांगने वालों से बेहतर है कि किसी जरूरतमंद, किसी गरीब यतीम बच्चों को कुछ रुपए पैसे दे दिया करें और उन्हें बताया भी ना करें कि ये सदका है। बस ये कह दें कि आप जरूरतमंद हैं तो ये रख लें और मेरे लिए दुआ कर दिया करें।
اگر اللہ پاک نے آپ کو بے حد دولت سے نوازا ہے تو اللہ کے غریب بندوں کی مدد کیا کریں، جو بھوکے ہیں انہیں کھانا کھلا دیا کریں، جو پیاسے ہیں انہیں پانی پلا دیا کریں، جو ضرورت مند ہیں ان کی ضرورتوں کو پورا کر دیا کریں۔ بھائیوں اور بہنوں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ صدقہ کرنے سے اللہ تبارک و تعالی انسان کو کس قدر عطا کرتا ہے، کس قدر بندے کے رزق میں اضافہ کرتا ہے، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرماتا ہے، کس طرح بیماریوں کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو ختم کرتا ہے، یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس لیے صدقہ لازم کیا کریں۔ صدقہ آقا علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ صدقہ کرنا لازم ہے، اس لیے آپ روزانہ 10 یا 20 روپے کا صدقہ کر دیا کریں۔ اگر آپ روزانہ نہیں کر سکتے تو ایک مہینے بعد آپ 1000، 500 یا اس سے زیادہ اگر آپ طاقت رکھتے ہیں تو کسی کو دے دیا کریں۔ اور اگر آپ کے پاس کچھ پیسے زیادہ ہیں، اللہ تبارک و تعالی کا دیا ہوا زیادہ ہے، تو روزانہ آدھا کلو یا 1 پاؤ یا کلو، جتنی آپ کی حیثیت ہے، اپنی حیثیت کے مطابق گوشت لے کر اپنے نام کا یا اپنے والدین کے نام کا یا کسی بیمار رشتہ دار کے نام کا آپ کسی کو دے دیا کریں۔ انشاءاللہ رب تعالی آپ کے اس عمل کے کرنے سے آپ کو بہت زیادہ عطا کرے گا۔ اب یہاں ایک اور مسئلہ آ جاتا ہے، بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر ہم صدقہ کریں تو اپنے سر کے اوپر سے گھما کے صدقہ کرنا چاہیے یا ایسے ہی کرنا چاہیے؟ تو آپ صدقہ ایسے بھی کر سکتے ہیں، جس کے نام آپ صدقہ کر رہے ہیں اس کا نام اپنے ذہن میں رکھ کر آپ صدقہ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ سر کے اوپر سے گھما کر ہی کریں تو وہی صدقہ ہے، اور جس کو آپ نے صدقہ دینا ہے اسے بتانا نہیں کہ یہ صدقہ ہے۔ اس لیے روزانہ آپ کسی نہ کسی چیز کا صدقہ لازم کیا کریں۔ اگر آپ پیسے دینے کی استطاعت نہیں رکھتے، جن لوگوں کے پاس پیسے نہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم صدقہ کریں، تو صدقہ کرنے کے بھی کئی طریقے ہیں۔ اگر آپ رستے میں جا رہے ہیں تو رستے میں کوئی چیز ایسی پڑی ہے جس کی وجہ سے چلنے والے کو، گزرنے والے کو نقصان ہو، تو آپ اس چیز کو اٹھا کر سائڈ پہ کر دیں، یہ بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ اپنے چھت پہ یا کسی سائے دار جگہ میں جانوروں کے لیے پانی یا کچھ دانہ رکھ دیں تو یہ بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ مسجد میں جائیں تو وہاں تھوک پڑا دیکھیں، اسے صاف کر دینا بھی صدقہ ہے۔ کسی پیاسے کو پانی پلانا بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ کی گلی محلے میں کوئی مزدور بھائی کام کر رہا ہے تو اسے پانی پلا دینا بھی صدقہ ہے۔ یعنی صدقہ آپ کئی طریقوں سے کر سکتے ہیں، اس لیے آپ صدقہ لازم کیا کریں۔ جتنی آپ استطاعت رکھتے ہیں، جتنی آپ کی حیثیت ہے، اپنی حیثیت کے مطابق آپ صدقہ لازم کیا کریں۔ انشاءاللہ رب تعالی آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا، آپ کی بیماریوں کو ختم کرے گا، آپ کی تمام دکھ درد پریشانیوں کو ختم کرے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ لوگوں سے مسکرا کر بات کرنا، لوگوں سے مسکرا کر پیش آنا، صاف دلی سے بات کرنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ کی گلی میں اندھیرا ہے تو کسی نے لائٹ نہیں جلائی تو وہاں ایک بلب لگوا دینا بھی صدقہ ہے۔ مسجد میں جو پڑی ٹوپیاں ہوتی ہیں انہیں گھر لا کر دھو کر صاف کر کر مسجد میں دوبارہ رکھ دینا بھی صدقہ ہے۔ آپ کے گھر کوئی ملازم لگا ہے تو اس سے شفقت سے بات کرنا، پیار سے بات کرنا بھی صدقہ ہے۔ اس لیے آپ صدقہ لازم کیا کریں۔ جو میں نے آپ کو طریقہ کار بتائے ہیں، آپ خود بھی ان پر عمل کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں، تاکہ تمام لوگ ان طریقوں سے مستفید ہو سکیں اور آپ کو ثواب ملتا رہے، کیونکہ نیکی کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اور جو صدقہ جاریہ ہوتا ہے اس کا ثواب تا قیامت تک ملتا ہے۔ اس لیے آپ خود بھی اس عمل کو کریں، ان طریقوں پر عمل کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی آپ سے راضی ہو۔ یہ تھی صدقہ کرنے کی فضیلت و برکات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور صدقہ کس طرح کرنا ہے، صدقہ کرنے کے طریقہ کار کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، غریبوں کی مدد کرنے کی توفیق دے، ضرورت مندوں کی ضروریات کو پورا کرنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔
انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔